کب تک کا تجھے کیا بتایا؟ اعلی حضرت فرما گئے حشر تک ڈالیں گے ہم. کدو تک جی؟ تُس ایک بار کہو گے تو میں راضی ہوں. حشر تک. کب تک جی؟ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، اور مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے، اور خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں.